السلام علیکم جناب سنگے ساتھیوں تکو کہ ماشاءاللہ کڈی برف ہو رہی ہے اس انگلینڈ وچ سٹافورڈ روڈ پر سپارکل تکو کڈی ماشاءاللہ ہر طرف چٹیانی ہوئی ہے اے تکو جنے بار برف لگی ہے اندر ماشاءاللہ جنے ڈسپلے کڈے سجائی تے لائے نے کہ لوک اج گوش ہو کاسن سردیاں موسم ہے پکوڑے شکوڑے بنا سن اے چکن نا سارا سامان لگے ہے ماشاءاللہ کون ہے تکو یہ فریزر ماشاءاللہ سامان لگے آ فروزن سارا یہ جناب من تکو پاکستانی بخار ڈبے پے زبردست قسم نے اے جناب گروسری نا سامان لگیا سارا اے چٹنیاں مسالے اے جناب من ترے بھرا ساڈے کم کری رہے اج چوتھا میں بھی اتھے ہی ہاں ماشاءاللہ ماشاءاللہ اے ماشاءاللہ سارے لالا شوکت بزرگ آدمی ماشاءاللہ جلے اپنا تلک ہے انہوں اے سارے پائی لطیف صاحب لگے ہیں ماشاءاللہ عرب لگے ہوئے دیکھو جنہوں لہم کس طرح کٹائی ہوئی رہا موسم بالکل کوئی بندہ ہزار کو نہیں سونا جا اپنا آپ کو اس سے